बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, आज रावलपिंडी इस्लामाबाद में बस एक ही खबर है और वो है संगजानी जलसे की खबर। बड़ी नाज़रीन, इस हवाले से आज हम धमाका खेज पेश रफ्त आपके लिए लेकर आए हैं कि संगजानी जलसे को नाकाम बनाने के लिए 3000 कंटेनर्स रास्तों में लगाए गए। 48 घंटों के दौरान रावलपिंडी इस्लामाबाद में 30,000 मोटरसाइकिल पकड़कर मकामी थानों में बंद कर दिए गए। कई अजला की पुलिस पर मुश्तमिल हज़ारों अफराद की जो नफरी है वो जुड़वा शहरों में हंगामी तौर पर तैनात की गई, लेकिन दोपहर के वक़्त आने वाली सिर्फ एक टेलीफोन कॉल ने की वजह से ये सारे इंतज़ामात धरे के धरे रह गए। और पीटीआई जलसे के हवाले से कुछ रेड लाइंस ड्रा करते हुए हुकूमत को ये सख्त हुक्म दे दिया गया कि जलसे को नाकाम बनाने के लिए आपने कोई बड़ा पंगा हरगिज़ नहीं करना। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि ये जो फिर अचानक पॉलिसी तब्दील हुई कि इतने कंटेनर, तमाम रास्ते बंद, 48 घंटों तक दोनों जुड़वा शहरों से दिन रात मोटरसाइकिलों की पकड़ धकड़ और जो भी हो सकता था जुल्म ज़्यादती वो करने के बाद फिर जब वो कॉल आ गई तो बिल्कुल ठंडे पड़ गए और एक वाजबी सी एक्टिविटी की इजाज़त रह गई। बड़े पैमाने पे जलसे को नाकाम बनाने के लिए मुदाखलत से रोक दिया गया। नाज़रीन, ये कहा गया कि अगर आपने कोई पंगा लिया तो सूरत हाल आपके कंट्रोल से बाहर हो जाएगी। पूरे मुल्क से आने वाली इंटेलिजेंस इत्तलात की बुनियाद पर इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हुकूमत को ये भी बताया गया कि क्राउड इतना ज़्यादा हो जाएगा कि पुलिस कंट्रोल ही नहीं कर पाएगी और कोई बड़ा सानहा भी हो सकता है। नाज़रीन, बहुत खौफनाक सूरत हाल थी। अगर ये जो पॉलिसी बनाई थी, जो प्लान बनाया था पंजाब हुकूमत ने और वफाकी हुकूमत ने, अगर उस पर अमल दरामद किया जाता और अगर इस्टेब्लिशमेंट मुदाखलत न करती तो आज अफसोसनाक वाक़यात पेश आ सकते थे और इसके नतीजे में पीटीआई के ख़िलाफ़ नई इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू हो सकती थी या फिर हुकूमत के ख़िलाफ़ बांग्लादेश स्टाइल की स्ट्रीट मूवमेंट शुरू हो सकती थी। इसीलिए इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बर वक्त मुदाखलत की गई। नाज़रीन, ये भी कहा गया कि 10 लाख अवाम का समंदर इस्लामाबाद की तरफ चल पड़ा है। पूरे मुल्क से जो इतलात आई हैं उनका जो उन्होंने इज्तिमाई रिजल्ट निकाला, और इससे भी खौफनाक बात यह है कि आने वालों में नौजवानों की तादाद बहुत ज़्यादा है और उनका मोराल और जोशो जज्बा और गम व गुस्से का जो लेवल है वो भी अलार्मिंग है। इसलिए बेहतर यही है कि इस मुंह जोर सैलाब के रास्ते में रुकावटें ना डाली जाएं और इसे गुजरने दिया जाए। बड़ा हिकमताना, ये बड़ी हिकमत से काम लिया इस्टेब्लिशमेंट ने, हम समझते हैं। और इसके पीछे एक और वजह भी है, जो इमरान खान के साथ 22 अगस्त का राब्ता हुआ था आधी रात को, वो उसकी वजह से भी ये सारी बात चली है कि किस तरह आखिर वक्त पर फिर इस्टेब्लिशमेंट ने मुदाखलत करके जो पीटीआई का जलसा नाकाम बनाने के लिए एक बड़ा ऑपरेशन करने की तैयारी कर रही थी हुकूमत, उसे रोक दिया। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि पंजाब हुकूमत की रुकावटों को अबूर करके सूबे के अवाम ने किस तरीके से इस्लामाबाद रावलपिंडी पहुँचने के मुख्तलिफ दिलचस्प फार्मूले इख्तियार किए और नौजवानों की शिरकत रोकने के लिए 48 घंटे कितना बड़ा ऑपरेशन किया जाता रहा, लेकिन फिर ये सारे इंतजामात धरे के धरे रह गए क्योंकि आवाम का सैलाब इतना बड़ा था कि वो सारी रुकावटों को बहा ले गया। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से वफाकी और पंजाब हुकूमत को दोपहर के वक्त पंगा न लेने का हुक्म क्यों जारी किया गया, इसके पसे पर्दा क्या सोच कार फरमा है और इसके आने वाले और इस सोच के आने वाले सियासी मंजरनामे पर क्या असरात मुरतब होने जा रहे हैं, आज ये एक्सक्लूसिव तफसीलात भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, और इसके साथ साथ हम ये भी बताएंगे कि जलसे की इजाज़त देने और फिर आखिरी मरहले पर रुकावटें डालने से रोकने का हुक्म देने पर नून लीग की वफाकी और सूबाई हुकूमत किस परेशानी से दो चार हो गई है। यानी इस्टेब्लिशमेंट ने ये एनओसी लेकर दिया, हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं,
اور جلسے کے لیے جگہ بھی مختص اسٹیبلشمنٹ نے پہلی کروائی۔ بعد میں نواز شریف اور مریم نواز نے بہت زیادہ شور مچایا کہ جناب اس طرح تو اسٹیبلشمنٹ کی پوری سرپرستی ظاہر ہو جائے گی کہ وہ ان کا اپنا قطع زمین جلسے کے لیے دے دیا گیا ہے، اس کو چینج کریں۔ تو پھر اسی جگہ سے قریب یعنی جو مویشی منڈی کا کھلا ایک علاقہ تھا، اسٹیبلشمنٹ نے پھر وہ کہا کہ چلے یہ کر لیں تاکہ وہ بھی تھوڑا راضی ہو جائیں۔ وہ ان کا آپ کو سٹائل تک پتہ ہی ہے فوجیوں کا کہ وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے ہیں کہ راضی رہے صیاد بھی، باغباں بھی خوش رہے، راضی رہے صیاد بھی والی ان کی پالیسی ہمیشہ سے چلتی آئی ہے۔ پی ٹی آئی کو جلسے کا NOC بھی دلوایا اور آخری مرحلے پر جلسے میں رکاوٹیں ڈالنے سے بھی حکومت کو روک دیا۔ پی ٹی آئی اس طرح راضی کر لی اور پھر یہ جو جگہ تھی جلسے کی وہ چینج کرنے کی جو ضد تھی نواز شریف اور مریم نواز کی وہ بھی مان لی۔ تو اس طرح آپ نے دیکھا کہ انہوں نے عارضی طور پر دونوں کو راضی کر لیا، لیکن یہ جو اتنا بڑا چینج آ گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی میں، کہاں ایک چھوٹا سا ایونٹ کرنے کی بھی اجازت نہیں تھی، چند لوگ جلسہ نکال، بلکہ یوم آزادی بھی اگر وہ پرچم لے کر پی ٹی آئی کا نکل آتے تھے تو وہاں بھی گرفتاری ہو جاتی تھی۔ اور کہاں یہ کہ اتنا بڑا جلسہ پاکستان کی تاریخ کا جو پہلا حقیقی ملین مارچ ہے جو آج ہونے جا رہا ہے، اس کی اجازت دے دی گئی ہے اور پھر اس کے خلاف اس میں رکاوٹیں ڈالنے سے بھی روک دیا گیا ہے۔ اس کی وجہ سے ذرائع کہتے ہیں کہ صوبائی اور وفاقی حکومت سخت پریشانی سے دوچار ہے اور کپتان اور فوج کے درمیان ممکنہ مفاہمت کا خطرہ اب انہیں تیزی سے بڑھتا ہوا نظر آنے لگ گیا ہے۔ اس لیے آج اس پر بھی بات کریں گے، لیکن تفصیل میں جانے سے پہلے حسب معمول ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں سے یہ گزارش کریں گے کہ وہ اپنے اس چھوٹے سے چینل کی سرپرستی کریں، اسے سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز پر کمنٹس کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ ہمارا یہ جو پیغام محبت ہے، عمران خان کی محبت میں یہ جو پیغام، یہ جو ویڈیوز ہم جاری کرتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ دوستوں تک پہنچیں اور آپ تک بھی کوئی اہم ویڈیو پہنچنے سے رہ نہ جائے، کیونکہ اگر آپ سبسکرائب بھی کریں گے اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کا نشان بھی دبا دیں گے تو آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا اپنے موبائل فون پر۔ تو ناظرین اب بات شروع کرتے ہیں ذرائع کے حوالے سے۔ یہ جو خبر آئی ہے کہ پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت دینے کا فیصلہ اسٹیبلشمنٹ نے ایک خفیہ پروجیکٹ کے تحت دیا تھا۔ بہت بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ NOC دینے کا وعدہ صرف اس لیے نہیں کیا کہ 22 اگست کو عمران خان سے رابطہ کر کے کہا گیا تھا کہ آپ یہ جلسہ روک دیں، بلکہ اسٹیبلشمنٹ میں ہم نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی اس حوالے سے بات ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ بھی اعلیٰ سطح پر اسٹیبلشمنٹ کی جو شخصیات ہیں وہاں یہ چیز ڈسکس ہوتی رہتی تھی کہ بھئی ہم نے جو 2.5-3 سال سے ہم یہ لگے ہوئے ہیں، 2.25 سال سے، اس کا آپ چیک کریں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے۔ اس کا نتیجہ دیکھنے کے لیے یہ جلسے کی اجازت بھی دی گئی ہے اور یہ پھر رکاوٹیں بھی آخری مرحلے پر روکی گئی ہیں تاکہ پھر چیک ہو جائے کہ جو پی ٹی آئی کے حوالے سے جو وہ تھرمامیٹر انہوں نے لگایا ہوا ہے اس کا کیا رزلٹ ہے، یہ کس حوالے سے یہ چیک کرنا چاہ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ، اور کس طرح آج عمران خان کے جو متوالوں نے، عاشقوں نے یہ امتحان پاس کر لیا ہے۔ یہ ساری تفصیل ابھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ناظرین یہ جو اس کے تحت انہوں نے کہا کہ وہ یہ جاننا چاہتی ہے کہ 9 مئی کے بعد ہونے والا جو آپریشن ہے، سخت ترین آپریشن، اس کے کیا اثرات ہیں، اب تک اس میں ہمیں کیا کامیابی ملی ہے، 8 فروری کے مینڈیٹ پر جو ڈاکہ ڈالا گیا اس کی وجہ سے کتنی مایوسی ہے پی ٹی آئی کے اندر، 9 مئی والے جو آپریشن ہے اس کی وجہ سے کتنی مایوسی اور کتنا خوف ہے، اور عمران خان کی گرفتاری اور مسلسل مقدمات میں انہیں الجھاتے رہنے کی وجہ سے اور باہر نہ آنے دینے کی وجہ سے پی ٹی آئی میں کتنا بڑا ڈینٹ پڑ چکا ہے۔ یعنی پہلے انہوں نے پی ٹی آئی سے جو جیسے جہانگیر ترین ہے، پرویز خٹک ہے، جو اس کی 80% ارکان اسمبلی ہیں پرانے اور 80% قیادت ہے، اس کو الگ کیا یا اسے زیر زمین جانے پر مجبور کر دیا یا اسے گرفتار کر لیا، عمران خان کو بھی گرفتار کر لیا، یہ بھی بہت بڑا ڈینٹ تھا۔ اس کے بعد پھر 9 مئی ہوا، 9 مئی کے بعد خوفناک ترین آپریشن کیا گیا، ہزاروں لوگ گرفتار کر لیے گئے اور سمجھ لے کہ عمران خان کا نام لینے تک بھی پابندی لگا دی گئی۔ اس کے بعد پھر 8 فروری کے سمجھ لے کہ مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر لوگوں میں یہ ایک سوچ پیدا کی گئی کہ جی کوئی فائدہ نہیں ہے عمران خان کو ووٹ دینے کا، کہ بے شک ہم اسے ووٹ تو دے دیں گے لیکن حکومت میں نہیں وہ اسے لا سکتے۔ اس حوالے سے کیا مایوسی پیدا ہوئی، یہ تینوں چاروں جو انہوں نے اس کے پیرامیٹر تھے، ان کے تناظر میں اب اسٹیبلشمنٹ یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں
اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے؟ کتنا بڑا ڈینٹ پڑ چکا ہے پی ٹی آئی کی ملک گیر مقبولیت پر؟ کیا 2.5 سال سے جاری سختیوں، گرفتاریوں، لاپتہ کرنے کے واقعات، انتقامی کارروائیوں سے پی ٹی آئی کا ورکر مایوس ہوا ہے یا نہیں؟ یا ابھی تک اتنا ہی چارج ہے جتنا آج سے 3 سال پہلے تھا؟ ناظرین، عوام نے عمران خان کی کال پر آج جس جوش و جذبے سے لبیک کہا ہے، اس نے اسٹیبلشمنٹ کا ذہن جو ہے وہ مزید بدل دیا ہے، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی ہے اور جو خان ہے اور جو پاکستان کے 25 کروڑ عوام ہیں، آج جو کمرہ امتحان سجایا تھا اسٹیبلشمنٹ نے، اس میں وہ اعلیٰ نمبروں سے پاس ہو گئے ہیں، اور ہماری طرف سے آپ مبارکباد قبول فرمائیے۔ ناظرین، یہ کہا جا رہا ہے کہ 22 اگست والے رابطے کے بعد سے کپتان کے حوالے سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے رویے میں تبدیلی آئی تھی اور کچھ لچکدار ہو گیا تھا۔ اسٹیبلشمنٹ میں اب یہ سوچ پیدا ہو گئی ہے کہ 2.5 سال سے ہم اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے سب مل کر پورا زور لگا چکے ہیں، لیکن خان کی مقبولیت پر کوئی بڑا ڈینٹ نہیں ڈال سکے، اور اس کی جو ثبوت ہے اس کا، وہ آج کا دن ہے، سنگجانی جلسہ ہے اس کا ثبوت۔ اس لیے اسی فارمولے کے تحت اب مزید زور لگانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ یعنی اگر اتنی سختیاں، اتنی گرفتاریاں، اتنی لاقانونیت، بلے کا نشان چھین لیا، 8 فروری کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال دیا، 9 مئی فالس فلیگ آپریشن کر لیا، اس سے پہلے جو پوری پی ٹی آئی کی قیادت تھی جہانگیر ترین سے پرویز خٹک تک، اور جو باقی لوگ تھے اسلام آباد، لاہور، کراچی اور پشاور سے تعلق رکھنے والے جو مین لیڈر تھے، سب انہوں نے اغوا برائے رضامندی کر کے دوسری جماعتوں میں ڈال دیے۔ جو کچھ ہو سکتا ہے اس ملک کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ پچھلی سیاسی جماعتوں کو ختم کرنے کے لیے کرتی آئی تھی، وہ سارے فارمولے پی ٹی آئی پر آزما کر دیکھ لیے گئے تھے۔ اب یہی فارمولے اب مزید بڑھائے جا سکتے ہیں، اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اب چیک کریں گے، اگر 2.5 سال یہ سارا کچھ کرنے کے باوجود کچھ فرق نہیں پڑا تو پھر ایسے ہی دیوار سے ٹکرے مارتے رہنے کا تو کوئی فائدہ نہیں، پھر ایک نئی اسٹریٹجی بنائی جانی چاہیے۔ یہ بہرحال ایک پازیٹیو سوچ ہے، کیونکہ ملک تباہ ہو رہا ہے ناظرین اس ساری جو جنگ کی وجہ سے۔ یہ جو کشمکش پاکستان میں چل رہی ہے، سیاسی عدم استحکام ہے، اس کی وجہ سے معاشی عدم استحکام ہے، اور کہیں سے کوئی امداد نہیں مل رہی، کوئی دوست ملک تعاون نہیں کر رہا، IMF نخرے کر رہا ہے، اور جو پاکستان کے معاشی حالات ہیں وہ بہت دگرگوں ہو چکے ہیں۔ تو اسی لیے اسٹیبلشمنٹ نے بہرحال یہ اچھا فیصلہ کیا کہ اس پالیسی میں اب تبدیلی پر غور و فکر کیا جانا چاہیے۔ اس لیے ناظرین، اب نئی شروعات کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ آج کے اس جو جوش و خروش ہے وہ اسٹیبلشمنٹ تک اس کی پوری رپورٹیں پہنچ چکی ہیں۔ مزید جو ہے وہ چیز وہ آج رات واضح ہو جائے گی، جتنا جوش و جذبہ ہوگا، جو ایک حقیقی ملین مارچ آج ہوگا، ورنہ تو جماعت اسلامی والے اور نون لیگ والے بڑے ملین مارچ کرتے رہتے ہیں، 1 لاکھ بندہ بھی ان میں نہیں ہوتا، لیکن آج حقیقی معنوں میں 10 لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں وہ اس بڑے جلسہ عام میں شریک ہونے والے ہیں۔ بہت بڑا عوام کا سمندر ہے، اور اس سمندر نے فیصلہ دے دیا ہے کہ خان جو پاکستان کا مستقبل ہے وہی آئندہ وزیر اعظم ہے۔ تو ناظرین، یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اب ایک شروعات کی جائے گی، اور وہ جو نئے چیف جسٹس منصور علی شاہ جب منصب سنبھالیں گے، اس کے بعد یہ اہم ترین مرحلہ شروع ہو جائے گا۔ اب تھوڑا سا ذکر سن لیں کہ جو پی ٹی آئی والے ہیں انہوں نے کس طرح چکر دے کر مختلف طریقوں سے اسلام آباد اور راولپنڈی پہنچنے کے پلان بنائے، اور اس میں وہ بڑی حد تک کامیاب بھی رہے۔ اور خود پنجاب پولیس اور پنجاب حکومت کیا کر رہی تھی، یہ بھی تھوڑی سی تفصیل سن لیں کہ پچھلے 48 گھنٹوں سے راولپنڈی، اسلام آباد کے تمام تھانوں کی پولیس یہ آپریشن کر رہی تھی کہ جہاں بھی کوئی نوجوان لڑکا ملتا اس کا موٹر سائیکل پکڑ کر تھانے میں جمع کر دیا جاتا۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت ہر تھانے میں 500 700 1000 موٹر سائیکل کھڑی ہے، اور وہ موٹر سائیکل لینے کی کوئی رسید بھی نہیں دی گئی ان لوگوں کو۔ انہیں صرف یہی کہا گیا کہ 8 اگست کے بعد اگر آپ اپنی موٹر سائیکل لے جائیے گا، اپنا نمبر دکھا کر یا اپنے کاغذ دکھا کر۔ تو یہ ناظرین صورتحال تھی کہ انہیں پتا تھا کہ سب سے زیادہ تو نوجوان ہی جائیں گے، اور وہ اپنی موٹر سائیکلوں پہ چلے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کیا کہ اسلام آباد کی 90% جو سڑکیں تھیں وہ بلاک کر دی، کنٹینر لگا کر، راولپنڈی اور اسلام آباد کی خاص طور پر، اور جو مین روڈز ہیں وہ بھی، تاکہ لوگ مایوس ہو کر پھر واپس چلے جائیں، وہ جائیں ادھر سے رستہ بند ہے، پھر ادھر سے رستہ بند ہے، پھر صرف جو مین راستے ہیں وہ کھلے تھے،
जो जहाँ पर से जुलूस गुजर कर आने थे, क्योंकि वहाँ पर अगर आप कंटेनर रखते भी हैं तो उन जुलूसों के साथ क्रेनें हैं उन्होंने हटा भी लेने हैं। कई जगहों पर फिर लोगों ने जो छोटे रास्ते थे या जो ज़िमनी रोड्स थी वहाँ भी जब जुलूस बन गया, यदि आवाम का बड़ा इज्तिमा हो गया तो उन्होंने धक्का लगा कर वो खाली कर दी वो जगह। एक और वारदात ये की गई कि पुलिस ने मुख्तलिफ ट्रक ड्राइवरों को कहा कि आप ना अपने ट्रक यहाँ पर पंक्चर करके खड़े कर दें। तो जलसा गाह को जाने वाले कई रास्तों पर 8-8, 10-10 ट्रक भी उन्होंने जगह जगह खड़े करके वहाँ ट्रैफिक ब्लॉक करने की कोशिश की। अटक पुल आपको पता है किस तरीके से बंद किया गया। ये सारे मामला किए गए, लेकिन चूँकि फिर वो फ़ोन कॉल आ गई जिसका हमने जिक्र किया है, इसकी वजह से फिर ये उन्हें पीछे हट जाना पड़ा। वो जो रुकावटें थी वो फिर पीटीआई वालों ने खुद ही हटा ली, पुलिस ने तो नहीं हटाई। अच्छा नाज़रीन, ये एक तो काम हुआ। दूसरा ये हुआ कि जो फजलुर रहमान का जो मौलाना फजलुर रहमान JUI फे का ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस थी मीनार पाकिस्तान पर, उसके जब काफ़िले वापस रवाना हुए KP के लिए तो लाहौर, फैसलाबाद, कसूर, ये सारे गुजरांवाला, गुजरात, यहाँ से जितने PTI के लोग उस वक्त तक पहले से तैयार थे, ये मंसूबा बना हुआ था कि आपने अपनी गाड़ियाँ इनके काफ़िलों में शामिल कर देनी है, अपनी जो कोचेज़ हैं, जो बसें हैं, जो वैगनें हैं। तो इसी तरीके से तकरीबन ये कहा जा रहा है कि सैकड़ों बसें जो हैं और सैकड़ों गाड़ियाँ इन काफ़िलों में शामिल होकर भी इस्लामाबाद, रावलपिंडी पहुंच गई और पुलिस उन्हें रोक नहीं सकी, क्योंकि जगह जगह नाके लगाकर वो चेक करते थे कि ये PTI वाले किस गाड़ी में जा रहे हैं, उसे रोक लेते थे, बहाना बनाकर खड़ा कर देते थे। मकसद ये था कि उन्होंने चूँकि एक टाइट टाइम दिया हुआ था कि 4 से 7 बजे तक आपने ये जलसा ख़त्म करना है। मंसूबा ये था कि जगह जगह नाके लगाकर मुज़ाहमत की जाएगी, रोकते रहेंगे ताकि जो लोग हैं वो सड़कों पर ही फंसे रहें और वहाँ वो ना पहुँच सकें। और जब जलसा का आधी से ज़्यादा खाली होगी तो उसकी ड्रोन वीडियो बनाकर हम प्रोपेगेंडा करेंगे कि इमरान खान के साथ तो कोई भी नहीं है, अब लोग मायूस होकर घरों में बैठ गए हैं। हालांकि उससे यानी 2-3 गुना लोग सड़कों पर हम ये फंसा लेंगे, ये मंसूबा था। एक और फार्मूला जो इस्तेमाल किया गया वो जनूबी पंजाब के PTI वालों ने बड़ी गेम की। उन्होंने DG खान और DI खान का जो रास्ता इख्तियार किया जनूबी पंजाब के कई अजला के काफ़िलों ने, कि वो पंजाब से पहले KPK में दाखिल हो गए और फिर KPK से होते हुए DI खान से होते हुए वो जो मेन जुलूस है वो उसमें शामिल हो गए। और आप देखेंगे कि जो मरकज़ी जुलूस है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा गंडापुर का, वो बहुत बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा कि तारीख़ में उसकी मिसाल नहीं मिलती। उसकी वजह यह है कि जो बलोचिस्तान के अज़ला हैं वहाँ के काफ़िले भी उसमें शामिल हैं, जो गिलगित बल्तिस्तान के काफ़िले हैं वो भी उसमें शामिल हो गए हैं और जनूबी पंजाब से भी बहुत से काफ़िले उसमें शामिल हो गए हैं। इसलिए ये बहुत एक तारीख़ी इज्तिमा होने जा रहा है और इंशाअल्लाह इसके असरात ता देर महसूस किए जाते रहेंगे। तो नाज़रीन, ये इसलिए हमने वीडियो बनाई ताकि आपके नोटिस में आ जाए कि जो ख़बरें हम आपको पहले देते रहे हैं वो हकीकत किस तरह हैं और जो मौजूदा हुकूमत है वो एतमाद इस्टेब्लिशमेंट का खो चुकी है। इस्टेब्लिशमेंट ने जो दोस्त मुमालिक ख़ास तौर पर जो सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान, उनके और चीन के बार बार इसरार पर आखिरकार इमरान खान से जो मुखासमत थी वो ख़त्म कर दी है और बड़े धीरे धीरे मुख्तलिफ यानी तरीक़ेकार के तहत आहिस्ता आहिस्ता पेशकदमी करते हुए फूंक कर कदम रखते हुए वो इमरान खान के साथ मुफाहमत की तरफ जा रही है। और ये समझ लें कि अब नून लीग वालों को भी नज़र आ गया है कि अब इक़्तिदार इमरान खान की झोली में गिरने वाला है। तो इसीलिए इन्होंने जो इसराइल के एक अखबार में जो एक ब्लॉग छपा है उसकी आड़ लेकर ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि जनाब इमरान खान ने इसराइल से अपनी रिहाई और इक़्तिदार में आने की मदद मांगी है और वो इसराइल अपना असर व रसूख इस्तेमाल करे और इमरान खान को रिहा कराए और वापस इक़्तिदार में लेकर आए, क्योंकि इमरान खान इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से पाकिस्तान में सबसे मौजूद सियासतदान हैं। तो ये इसलिए किया गया है कि क्योंकि उन्हें पता है कि सऊदी दबाव की वजह से, चीन के दबाव की वजह से और पाकिस्तान के अपने मुआशी हालात की वजह से और जो खित्ते में और दुनिया में और अमेरिका में और बरतानिया में जो इमरान खान की साख है उसकी वजह से, इन सारे अवामल की वजह से अब इमरान खान की वापसी का फ़ैसला हो चुका है। भले वो फॉर्म 45 या फॉर्म 47 के हवाले से जस्टिस मंसूर अली शाह की जो आने वाली सुप्रीम कोर्ट है उसके ज़रिए फ़ैसला करके इमरान खान को वापस लाया जाए या फरवरी मार्च में नए आम इंतखाबात करवा कर इमरान खान को वापस लाया जाए। इमरान खान अब वापस आ रहा है, इसलिए जब वो आ ही रहा है तो उसका भी हम कोई बयानिया घड़ के रख लें, फिर हम यही कहेंगे कि जनाब ये इमरान खान को इसराइल और यहूदी लाबी ने मुसल्लत किया है मुल्क पर। लेकिन ये काम करते हुए वो एक बात नज़रअंदाज कर गए हैं
کہ اگر کوئی پیپلز پارٹی یا نون لیگ یہ پروپیگنڈا کرے گی کہ جناب عمران خان نے اپنی اقتدار میں واپسی اور اپنی رہائی کے لیے یہودی لابی اور اسرائیل سے مدد مانگی ہے، تو پھر یہ سوال بھی پیدا ہوگا کہ کیا یہودی لابی اور اسرائیل کا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر کوئی اثر و رسوخ ہے؟ کیا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اسرائیل سے گائیڈ لائن لے کر چلتی ہے؟ یعنی جو بھی یہ بیانیہ بناتے ہیں اس میں کوئی نہ کوئی بڑا لکونہ آ جاتا ہے۔ یہ سمجھ لیں ایک بیوقوفوں والی حرکت ہے کہ اسرائیل کے کہنے پر عمران خان رہا ہو سکتے ہیں یا یہودی لابی کے کہنے پر عمران خان کو اقتدار مل سکتا ہے۔ یہ ایک ایسا ہی سمجھ لیں جو پچھلے پروپیگنڈے ہیں ویسا ہی ایک پروپیگنڈا ہے۔ عمران خان کو جو سپورٹ حاصل ہے وہ سعودی ولیعہد شہزادہ محمد بن سلمان کی ہے، جو متحدہ عرب امارات کے صدر ہیں شیخ محمد بن زائد، ان کی سپورٹ حاصل ہے، اور چین کے صدر کی خصوصی سپورٹ حاصل ہے۔ اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، شہزادہ محمد بن سلمان اعلانیہ انہیں اپنا بڑا بھائی کہتے ہیں، اور ان ممالک نے جب سے شہباز شریف کی حکومت پہلی والی آئی ہے پاکستان کے ساتھ کوئی مالی تعاون نہیں کیا، کسی نے دورہ پاکستان کا نہیں کیا۔ یہ سارا ایک اوپن سیکرٹ ہے، یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ جب عمران خان آئے گا، بلکہ اس کے آنے سے پہلے ہی اب دوبارہ تعاون شروع ہو جائے گا، ہم آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتا چکے ہیں، کیونکہ ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے پیغام دے دیا ہے کہ جناب آپ کا ہم نے مطالبہ مان لیا ہے اور عمران خان کو ہم واپس لا رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔